आप सब मोमिनीन का इस इज़्ज़त वाले दरबार में चल के आया, कबूल व मंजूर फरमाए। जितने मोमिनीन के दिल में जो जो हाजात हैं कायनात की मालकिन अपनी बरगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। जितने मोमिनीन बीमार हैं सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद का मेरी मालकिन शिफाए कुल्ली अता फरमाए। ज़रूरुल्लाह अमीन कहिएगा। भाई शहजाद, भाई लुकमान, इस घर के जितने भी मरहूमीन हैं मालिक सबके दर्जात बुलंद फरमाएँ। ज़रूरुल्लाह अमीन कहिएगा। मेरे मौला मुल्क ईरान की हिफाजत फरमाए, मेरे मौला मशहद पाक की हिफाजत फरमाए, शाम की मालकिन के हरम की हिफाजत फरमाए, मेरे मौला मेरे आका पारा चनार के मातमियों की हिफाजत फरमाए। ज़रूरुल्लाह यमीन कहिएगा। मेरे मौला मेरे आका हम गुनहगारों को हमारे आखिरी बादशाह की ज़ियारत नसीब फरमाए। दरूद पढ़ दे मिल के बुलंद आवाज़ के साथ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला। बिस्मिल्लाह। सलामत रहें, आबाद रहें। मौला आपको किसी कमीने का मोहताज ना करे। इजाज़त है नौकरी का आगाज़ किया जाए। बीवी पाक आपको सलामत रखें, किसी कमीने के मोहताज ना हो। एक कते से दिल कर रहा है आज की जो नौकरी है उसका आगाज़ किया जाए, उसके बाद फिर जैसे आप कहें वैसे मौला की बारगाह में सजदा ज़िक्र पेश करते चले जाएंगे। गुलहाए अकीदत की बड़े ज़ौक़ से बू लें। मालिक आपको सलामत रखें। खूबसूरत साउंड है काज़मी भाई, मालिक रिज़्क़ इज़्ज़त बख्त में इजाफ़ा फरमाए। आज 18वीं मुहर्रम है, ये पहला साउंड है कि जेड़े गला जिदे नाल रल गया है, नहीं तो जहाँ पढ़ते रहे हैं साउंड वालों ने हमारा गला ही खींचा है। मालिक रिज़्क़ में इजाफ़ा फरमाए। चलें, पहली बात मैंने की है, जो अज़ादार मातमी हैं अनीस भाई बाबा जी मजलिस में आके बैठ जाते हैं। असगर बिरा सकलैन बिरा, क्या मयार है मातमी का जो मजलिस में आके बैठ जाता है, उसकी इज़्ज़त क्या है, उसका मर्तबा क्या है, आपके हवाले बात करना चाह रहा हूँ। गुलहाए अकीदत की बड़े ज़ौक़ से भूलें, शब्बीर के घर आएँ तो शब्बीर की खूलें, सिदरा के मकीनों की यही होती है ख्वाहिश, क्या मुमकिन हो तो मजलिस में अज़ादार को छू लें। हाय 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 हाय, जियो यार, जियो यार, जियो यार, ज़िंदगी हो आपकी, ज़िंदगी मरहबा मरहबा, सलामत रहें, सलामत रहें। ये बात है, ये बात है। थोड़े नहीं होते बंदे, मौला को मालिक की कसम हमने उस सरदारों को माना है जिनके 72 लाखों पे भारी आ जाते हैं। हाँ जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। तो गुलहाए अकीदत की बड़े 5 टाइम सजदा करते हैं हम खाके शिफा के ऊपर, 5 टाइम सजदा करते हैं। बंदे हमसे सवाल करते हैं, यार 5 टाइम मिट्टी की टिकिया के ऊपर सजदा करते हैं, वजह क्या है? सर उठाइएगा, क्या वजह है आप मिट्टी की टिकिया के ऊपर सजदा करते हैं? वीडियो लाइव हो रही है, भाई के हवाले कैमरा है और मेरे हवाले माइक है। आपके हवाले अगला जुमला करना चाह रहा हूँ। मौला से किसी ने पूछा, मौला 5 टाइम खाक दे उत्ते सजदा करन दी वजह क्या है? मौला ने फरमाया, जब पहला सजदा इंसान खाक के ऊपर करता है ना, अल्लाह इंसान को याद दिलाता है, इंसान याद रख हमने तुझे इसी खाक से पैदा किया। हाय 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 हाय, हाँ बात सर, हाँ बात सर, हाँ बात सर। जी हाँ, जी हाँ, आपके बिला मालिक आपको आबाद हो। बड़े अदब के साथ, बड़े एहतराम के साथ एक डिफरेंट मिजाज में आज मैं मजलिस पढ़ना चाह रहा हूँ। सार उठाएं, जुमला आपके हवाले करना है। क्या? अल्लाह इंसान को याद दिलाता है, इंसान याद रख हमने तुझे, हाय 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 हाय, हमने तुझे इसी खाक से पैदा किया है। अच्छा, अब जब दूसरा सजदा इंसान मिट्टी के ऊपर करता है, अल्लाह इंसान को याद दिलाता है, इंसान अकल के अंदर याद रख वापस तूने इसी खाक में जाना है। हाँ वाह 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 वाह, जिए भाई, जिए भाई, जिए भाई, नौकरी है, खरीदा है आपने, इंसान याद रख वापस तूने इसी खाक में जाना है। अच्छा, ये तो बात हो गई मौला अली बादशाह की। एक जुमला है जो मैं खा गया था लेकिन अब दिल कर रहा है वो मैं आपके हवाले करूं। मौला फरमाते हैं, जो पहले और दूसरे, बाबा जी पहले
اور دوسرے سجدے کے درمیان انسان وقت گزارتا ہے نا، اللہ انسان کو یاد دلاتا ہے، انسان یاد رکھ تیری زندگی صرف اتنی سی ہے۔ ہوئے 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 میری زندگی ہو، آپ جیئیں سر، آپ جیئیں، کیا تیری زندگی انی دی ہے جنہاں تو وقت گزاریا پہلے تے دوجے دے درمیان، اتنی سی صرف تیری زندگی ہے۔ اب یہ تو علی بادشاہ کا فرمان ہو گیا، سوال ہم سے کرنا چاہیے، بھائی آپ جو مٹی کے اوپر سجدہ کرتے ہیں، سجدہ آپ کیوں کربلا کی خاک کے اوپر کرتے ہیں؟ تو حسن حسن معافی مانگ کے کہہ رہے توحید کے وجود کی محکم دلیل ہے، شامل عبادتوں کے سفر میں حسین ہو، ہم سجدے گاہ رکھتے ہیں مصلی پہ اس لیے جب یا خدا کہیں تو نظر میں حسین ہو۔ ہائے ہائے مرحبا، آپ جی ہیں سر، ہم یا خدا، جی آپ جی ہو، آپ جی ہو، آپ سلامت رہے۔ آپ کی کیا بات ہے، آپ کے آنے کی کیا بات، مالک آپ کی نسلوں میں عزاداری کو قائم و دائم رکھ۔ توحید کے وجود کی محکم دلیل ہے، شامل عبادتوں کے سفر میں حسین ہو۔ چلیں پتہ نہیں کون اس جملے پہ کتنی قیمت دے، بابا جی، ویر جی، جملہ ایک آپ کے حوالے کرنا چاہ رہا ہوں۔ جب میرا مولا دنیا میں آیا، کون ہے حسین بادشاہ؟ جب میرا مولا دنیا میں آیا، عرش کے سب سے بڑے مجرم کو رہائی دلوائی، نا کہلا نہ کرنا، ہاں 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 آپ جی ہیں سر، آپ جی انیس بھائی، عرش کا سب سے بڑا مجرم تھا جس کو فطرس کہتے ہیں، چھوٹا جرم کی تھی، اللہ کے سامنے اس نے کہا مم اسلی، خدا دے سامنے، پروردگار کے سامنے کہہ رہے ہے کوئی مجھ جیسا؟ اچھا اللہ کے سامنے کہہ رہے، اللہ وہ پروردگار تکبر پسند نہیں ہے، غرور پسند نہیں کرتا، میرا خدا بندہ متعال، اچھا تکبر کر رہا میرے سامنے، پروں کو جلا دیا، جلانے کے بعد زمین پہ پھینک دیا، ہن سٹے آیا زمین تے پہ آیا ہے۔ کتابیں کہتی ہیں جب آدم کو سجدہ ہو رہا تھا، اس سجدہ کیتا ہی، انکار نہیں کیتا سجدے دا، سجدہ کیا تھا، لیکن اس نے آدم سے مدد نہیں مانگی تھی۔ آئے آئے ہائے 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 آباد، آپ تھی مالک آپ کو سلامت رکھے، کیا آدم سے مدد نہیں مانگی؟ اچھا نوح ہے، اس نے مدد نہیں مانگی، ابراہیم ہے، اس نے مدد نہیں مانگی، اسحاق ہے، اس نے مدد نہیں مانگی، یعقوب ہے، اس نے مدد نہیں مانگی، یوسف ہے، اس نے مدد نہیں مانگی، موسیٰ ہے، اس نے مدد نہیں مانگی، زکریا ہے، اس نے مدد نہیں مانگی، سلیمان ہے، اس نے مدد نہیں مانگی، یحییٰ ہے، اس نے مدد نہیں مانگی، عیسیٰ ہے، اس نے مدد نہیں مانگی۔ یہ میرے سر پہ قرآن ہے، حتیٰ کہ میرے آقا دو عالم آئے، اس نے مدد نہیں مانگی، سیدہ آئیں، اس نے مدد نہیں مانگی، حسن آئے، اس نے مدد نہیں مانگی، علی آئے، اس نے مدد نہیں مانگی۔ فرشتے کے ایک قبیلے میں 10,000 فرشتہ ہوتا ہے، کتنا؟ 10,000 فرشتہ، 10,000 فرشتہ۔ جب کائنات کا سلطان حسین بادشاہ اپنی مرضی سے اس عرض عارضی پہ اترا، اللہ زندگی ہوئے تھوڑی، اللہ نے جبریل سے کہا جبریل 10,000 فرشتوں کے قبیلے، کتنے؟ 10,000، ایک میں 10,000 ہوتا ہے، 10,000 ملٹیپلائی ڈیوائیڈ کریں، کیلکولیٹر ہی مک جائے گا، اتنی تعداد بنتی ہے۔ فرشتے لے حسین کے گھر جا، محمد کے گھر جا اور حسین کے آنے کی مبارک بات دے۔ لالا جی غازی کی قسم ہے، اتنا فرشتہ زمین پہ اتر رہا تھا، فطرس نے اپنی آنکھوں کو کھولا، فرشتے تھے فرشتہ، فرشتے تھے فرشتہ، فرشتے تھے فرشتہ، اوپر سے نیچے، اوپر سے نیچے، اوپر سے نیچے، جی آپ ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، اتنا فرشتہ ایسے نا آنکھوں کو کر کے کہتا بھائی جبریل خیر ہے، قیامت تے نہیں آن لگی، جملہ نہیں ہے، زندگی ہے اس کے اندر، بھائی جبریل خیر تے ہے، قیامت تے نہیں آن لگی۔ جبریل نے مسکرا کے کہا قیامت نہیں، قیامت کا مالک آ گیا۔ آہا آہا یار بھائی رل گئے یار، سونا کر کے آغاز ہے، تو چاہے داری آئے۔ آپ کی کیا بات ہے، آپ کے سننے کی کیا؟ حسن رضا حسن کو خریدا ہے آپ نے، انیس آپ جی ہیں، آپ جی ہو، لالا جی مولا کو کسی کمینے کا محتاج نہ کرے۔ کیا یہی جملے ہوتے ہیں جن کی خریداری ہوتی ہے، مالک آپ کو سلامت رکھیں، اسی چیز کا محتاج ہوتا ہے ذاکر۔ کیا قیامت نہیں، قیامت کا مالک آ گیا۔ ایک جملہ پڑھنا چاہ رہا ہوں، اب اس نے دیکھا کہ قیامت کا مالک آ گیا، فطرس نے اس کی طرف دیکھا،
انہوں نے کہا یار میں نہیں پتا میرا کی ہونا ہے. وہ سلطان دنیا تے آیا ہے, مجھے اپنی کمر پہ بٹھا لے, اپنی پشت پہ بٹھا لے, مجھے اس سلطان کی بارگاہ میں لے جا. پتہ نہیں اب ہوگا کیا, لیکن مجھے اس بات کا یقین ہے کہ کچھ نہ کچھ میرا بن ضرور جائے گا اگر وہ قیامت کا مالک ہے. ایک شعر ہے, آئے میرا اللہ مالک بس رکھ, ایک شعر ہے جو ہمارے برادروں کی مسجد کے اوپر لکھا ہوتا ہے. وہ شعر امام حسین کا میں نے پڑھنا ہے جو جبریل نے بات کی ہے. اس نے کہا مجھے لے جا. جبریل نے اسے پڑھو. اب ہو سکتا تھا ادھر یہ بات بھی ہو سکتی تھی لالا جی, جبریل کہتا نا بابا نا, تین تے اللہ کٹی ہے, نہ کرنا نہ کر, جیو جیو اس کر جیو مالک سلامت, تین تے اللہ نے دربار تو کٹی ہے. مجھے بتائیں جسے سپریم کورٹ آف پاکستان فارغ کر دے, کہ فارغ ہے, وہ پورے ملک ہی فارغ ہے. انجے اللہ سے بڑی کائنات میں طاقت کون سی؟ انہوں نے کہا تین تے اللہ کٹی ہے. کہہ سکتا تھا تجھے اللہ نے نکالا ہے, میں تجھے کیوں اپنے پروں پہ بٹھاؤں, کہیں وہ مجھے بھی عذاب نہ دے دے. عباس کی قسم ہے فطرس نے پروں پہ سر اٹھائیے گا بیٹھ کے نا, جبریل کے پروں پہ بیٹھ کے پوری دنیا کو بتایا ہے جسے حسین اپنی پناہ میں لے لے اللہ بھی اسے کچھ نہیں. جیے بھائی جیے بھائی, ہاں بات آ بات آ جیے رل کے بھائی سونا کر کے یار سارے حیدری جسے آپ جی ہیں آپ جی ہیں آپ جی ہیں کیا جسے جی ہیں جسے حسین اپنی پناہ میں لے لے اللہ بھی اسے کچھ نہیں کہتا. بیٹھا اس کے پروں پہ نہ بیٹھ گیا, جبریل کے پروں پہ فطرس بیٹھ گیا. رسول خدا کی بارگاہ میں آئے. اب جیسے ہی بارگاہ میں آئے جبریل دے کے کہتے یا رسول اللہ میں تھوڑا سب تو پرانا نوکر ہاں. آئے ہائے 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 لالا جی کے میں تھوڑا سب تو پرانا نوکر ہاں. یا رسول اللہ میں تھوڑے بچیاں دا درزی بھی ہاں. یا رسول اللہ اے تھوڑے گھر حسین آیا ہے, اے پہلا مریض ہے, اے دی حاجت روائی کرو نا. گود میں نا حسین بادشاہ سیدہ کی آغوش میں دعا مانگ لیا جے, جو نہیں بھی پوری ہوتی قبولیت کا ویلا. میری روح کہہ رہی ہے یہ بات, جملہ سنیے گا. بی بی کی آغوش میں حسین بادشاہ, سیدہ نے دیکھ کے فرمایا بابا دیکھے نا میری گود میں کربلا کا نواب ہے. ہائے میرا اللہ ہائے میرا اللہ ہائے میرا بابا, میری گود میں سلطان ہے. بابا میں کہہ رہی ہوں میرا دل ہے اپنے بچے کے پہلے مریض کی حاجت روائی میں کروں. مرحبا آپ جی ہیں آپ جی ہیں, حاجت روائی میں کروں. پاس سے حسن کی آواز آئی اماں حسین میری بھی تو جان ہے. ہائے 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 آباد آباد, حسین میری بھی تو زندگی ہے, حسین میری بھی تو آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. اماں میرا دل ہے بھائی کے پہلے مریض کی مشکل کشائی میں کروں. اتنی بات ہو رہی تھی, علی بادشاہ کی آواز, پھر سارے چپ کر جاؤں میں کائنات کا مشکل کشا. آباد رہیں سر آباد رہیں, خریدا ہے آپ کی سداد نے حسن کو, سلامت رہیں سلامت رہیں. کیا میں کائنات کا مشکل کشا, میں نبیوں دی حاجت روائی کرنا, پتر دے مریض دی حاجت روائی میں نہ کر سا. سر اٹھائیں. ابھی اتنی بات ہو رہی تھی, ننھے سے حسین بادشاہ نے ماں کی آغوش میں کروٹ بدلی, اپنے توحیدی لہجے کے ساتھ دیکھ کے فرمائے اماں ناراض نہ ہوئیے گا, اگر اس نے آپ سے مدد لینی ہوتی تو جمادی ثانی میں آتا. بابا آئے او میرا اللہ آئے او میرا اللہ. بابا محسوس نہ کیجیے گا, اگر اس نے آپ سے شفا لینی ہوتی تو یہ آتا رجب میں. بھیا حسن نے مرحبا یار مرحبا, پتہ نہیں کیا بات چھیڑ لی ہے میں نے. سر اٹھائیں. بابا محسوس نہ کیجیے گا, اگر اس نے آپ سے لینی ہوتی رجب میں آتا. بھیا حسن آپ سے شفا لینی ہوتی تو 15 رمضان کو آتا. نانا محسوس نہ کیجیے گا, نانا اگر آپ سے شفا لینی ہوتی تو یہ آتا ربیع الاول میں. آیا 3 شعبان کو ہے, حق بنتا ہے کہ اس کی حاجت روائی میں کروں, لیکن نانا جیسا آپ چاہیں گے آپ چاہیں گے آپ چاہیں گے آپ چاہیں گے, جیسا آپ چاہیں گے ویسا ہوگا. رسول خدا نے دیکھ کے فرمایا جبریل اب میرے بیٹے نے بات چھوڑی ہے مجھ پر. جملہ سنیے گا, میرے پتر نے گل میرے تے چھڑی ہے. وہ دیکھ سامنے حسین کا جھولا پڑا ہوا ہے, اس سے جا کے مس کر, اسے پر مل جائیں گے. میں نے ادھر ہی ہاتھوں کو جوڑا, میں نے کہا یا رسول اللہ کائنات تے مالک ہو, ہر شے نظام تھوڑی انگوش دے اشارے نال چلتا ہے, آپ منہ سے کہیں منہ سے کہیں. بھائی توجہ سکی,
منہ سے کہیں شفا ملتی ہے، جھولے سے کیوں لکڑی سے مس کرا رہے ہیں؟ رسول کی آواز ہے حسن حسن جھلا نہ بن، حسین کے جھولے کی لکڑی سے شفا نہ دلاتا، حسین کے تعزیے کی لکڑی سے شفا کون مانگ؟ بھائی رل کے یار سونا کر کے ہے بھائی، سلام ہے بھائی، سلام ہے بھائی، سلام ہے بھائی۔ ہاں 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 ایک گل کراں جڑی میں کدی نہیں کی تھی، کراں تواڈے آسرے تے کرواں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ۔ جس مرضی شیخ صدوق صاحب سے لے کر جس مرضی کتاب کو پڑھ لینا مرشد، انیس بھائی، ذکی برا، لالا جی، جن جن کے مجھے نام یاد ہیں، میں قرآن سر پہ رکھ کے کہہ رہا ہوں، جس جھولے سے فطرس کو شفا ملی، ابھی حسین اس جھولے میں سوئی ہی نہیں تھا۔ مرحبا، منصوب ہوا تھا بھی یہ حسین کا۔ اللہ اللہ، آپ کی کیا بات ہے، قرآن کی قسم آپ کے سننے کی کیا بات ہے۔ آپ کو سلام کرم ہے جی، نوکراں سر، نوکرم ہے سر، نوکرم ہے سر۔ ابھی سوئے ہی نہیں تھے، آغوش میں ہیں نا، ابھی تو آئے ہیں بی بی کے آغوش میں، ثابت کرے کوئی ہیں؟ ہاں سنیں کیا کہہ رہے ہیں میرا بھی، یہ تو مس ہی نہیں ہویا، ابھی تو صرف منسوب کیا ہے کہ جیسے ہم نسبت دیتے ہیں، یہ وہ نسبت رسول خدا نے بنائی اس وقت، یہ وہ نسبت ہے یار۔ پیغام بھی لے لیا کرو نا، ضروری نہیں داد علی گل ہوندی، پیغام بھی تو دیکھو نا، نسبت کہاں سے رسول نے سنت بنائی ہے۔ ہم یہاں پر تعزیے کی لکڑی کو کہہ دیتے ہیں یہ ہے تعزیہ حسین بادشاہ کا، ادھر حسین بادشاہ کا جھولا رسول خدا نے فرمایا یہ جھولا ہے حسین کا، جا لے لے، پر مل جائیں گے، ابھی سویا بھی نہیں ہے۔ ہائے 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 ہائے، آپ آد رہے ہیں، ابھی تو مرحبا آپ جی ہیں، ابھی تو سویا بھی نہیں ہے۔ جملہ میں سے اگلا پڑھنا چاہ رہا ہوں، پتہ نہیں کون سمجھے کون نہ سمجھے۔ تم سے شکست خوردہ ہے تحریر بس کرو۔ انیس بھائی کوئی 20-22 منٹ کے بعد شعر پڑھنے لگا ہوں، اب توجہ کیجئے گا، داد آپ ایسے دے رہے ہیں جیسے ہزاروں کا مجمع، بڑا مطمئن بیٹھا ہوں، سر اٹھائیں۔ تم سے شکست خوردہ ہے تحریر بس کرو، اور لے کے ممکنات کی تحریر بس کرو، اور توحید پہ شبیر نے اتنے کرم کیے، کہنا پڑا خدا کو بھی شبیر بس۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، آباد رہیں۔ اچھا، میں نے آغاز بھی اس بات سے کیا تھا کہ حسین بادشاہ جب دنیا میں آئے، جہاں پر عرش کے سب سے بڑے مجرم کو رہائی دلوائی، جب دنیا سے گئے، کتنا بڑا مجرم تھا فطرس کے بعد حر۔ لالا جی میں آپ کو جرم بتاتا ہوں، شاید خدا کی قسم اس سے بڑا جرم شاید آج تک کائنات میں کسی نے نہ کیا ہو۔ ہوئے امام حسین کے زلجنا کی باغ میں ہاتھ ڈالا ہے اس نے امام کی باغ میں، مولا کی قسم راہوار کی باغ میں ہاتھ نہیں ڈال لیا، اس نے توحید کی، خدائی کی، اولی الامر کے گھوڑے کی باغ میں ہاتھ ڈال کے کیا کیا؟ رستہ تبدیل کر دیا۔ کچھ چھوٹی حرکت نہیں ہے، یہ بہت بڑا جرم ہے، کائنات کا سب سے بڑا جرم ہے، امام کے گھوڑے کی باغ میں ہاتھ ڈال کے رستہ تبدیل کر دینا۔ ٹھیک ہے، حسین بادشاہ نے 10 محرم کی رات، شب عاشور، اسے بھی معاف کیا، اس کی معافی بھی قبول کی۔ چلو ایک جملہ آپ کے حوالے کرتا ہوں، 10/9 اور 10 محرم کی درمیانی رات تھی۔ ہائے جیو پیر زندگی ہوئے۔ چلیں ایک جملہ پڑھتا ہوں، حر کے دل نے 9ویں اور 10ویں محرم کی رات کو کہا، حر کل کا کیا پروگرام ہے؟ پتہ نہیں کہاں کہاں جوڑی جا رہے ہیں مجھے، سر اٹھائیں، مالک آپ کو سر، حر کی پروگرام ہے بھائی تیرا کل دا؟ اس کا کل کا کیا پروگرام ہے؟ آپ جیئیں، کل کا کیا پروگرام ہے؟ کل حسین سے جنگ لڑنی ہے۔ دل نے کہا اس کل کی بات نہیں کر رہا، میں اس کل کی بات کر رہا ہوں جس کے بعد کوئی کل ہی نہیں ہے۔ ہائے آپ جیئیں سر، آپ جیئیں، میں اس کل دی گل کردا پیا جس کے بعد کوئی کل ہی نہیں ہے۔ کہیں کل تو کل ہے۔ اس نے کہا حر کل نہ کر، کل سے پہلے اپنی کل سیدھی کر لے۔
آپ جیئیں آپ آباد اور کل کل نہ کر کل تو پہلے اپنی کل سیدھی کر لے. اس نے کہا کیا کروں؟ دل نے کہا جا حسین سے جا کے معافی مانگ. اس کا معافی میں تجھے پتہ دل کو کہہ رہا ہے تجھے پتہ ہے میں نے کام کیا کیا ہے کتنا بڑا انیس بھائی میں نے کتنا بڑا جرم کیا ہے حسین بادشاہ کے گھوڑے کی واگ میں ہاتھ ڈالا میں معافی دے قابل ہوں. دل نے دیکھ کے فرمایا تو جا تو صحیح میں تیرا دل ہوں نا میرا دل کہہ رہا ہے تو حسین سے جا کے معافی مانگ. آئے ہائے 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 آپ جیئیں سر آپ جیئیں سر آپ آد رہے میں تیرا دل ہوں میرا دل کہہ رہا ہے. دل نے کہا تو ایک بار اس بے دل کے مظہر سے جا کے معافی مانگ وہ بے دل کا مظہر تجھے دل سے معاف کر دے گا. مرحبا آپ آد رہے ہیں سر بہت شکریہ آپ کا خریدا ہے آپ نے. ایک واری جا مانگ کے تے ویخ وہ بے دل کا مظہر تجھے دل سے معاف کر دے گا. دل کی مان کے دل سے اٹھا. اس نے کہا اوے کتنے چلنا ہے؟ اس نے کہا یہ کہہ رہا ہے معافی مانگ معافی مل جائے گی معافی مانگ معافی مانگ معافی مانگ معافی مل جائے گی. اس نے کہا تیری ضرورت ہی نہیں تیری اوقات ہی نہیں تجھے حسین معاف کریں اب رہنے دے اب وقت گزر گیا. دماغ کی مان کے بیٹھنے لگا. دل نے کہا اب کیا ہوا اب کیوں بیٹھ رہے؟ اس نے کہا یہ کہہ رہا ہے معافی نہیں ملے گی. دل نے دیکھ کے کہا اس کی نہ مان اس نے پہلے بڑے بڑوں کے کام خراب کیا. ہائے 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 بہت بڑی داد ہے اتنے مشکل جملے. سلامت سلامت سر سلامت راہ باد ایدی نہ ماننا بڑے بڑے انو ڈبائے ہی اینو رہن دے اس کی نہ مان. آئے دنیا میں فطر اس کو شفا. مجھے آپ بتائیں دنیا سے گئے حر کی رہائی کون ہے حسین کیا کوئی جانے گا. اب یہ باجڑا گڑی کا مقدمہ اگر کسی پہ ہو جائے مرشد زادہ انیس بھائی مجھے بتائیں باجڑا گڑی دا لالا جی کتے مقدمہ ہو جائے باجڑے دے وچ تے او دا مقدمہ جاندہ ہے فیصل آباد جاندے باجڑا ہی رہندا ہے نا. باجڑے کا مقدمہ دلی جائے گا سڈنی جائے گا سعودیہ جائے گا جدے جائے گا یار ادھر کے ادھر نہیں آتے. موزے کی حد تھانے کی حد ضلع کی حد ادھر کی ادھر نہیں جاتے ادھر کے ادھر نہیں جاتے. حسین دنیا میں آئے ادھر کو شفا دلوائی حسین ادھر آئے اور ادھر کو شفا دلوا کے پوری دنیا کو بتایا. او مولوی میرے ماتمیوں کو کچھ نہ کہنا ادھر کا بادشاہ بھی حسین ہے ادھر کا بادشاہ. یار یار مرحبا مرحبا بھائی جی ہیں سر جی ہیں سر جی سر جی سر جی سر جی بہت شکریہ آپ کے آنے کا شکریہ. دیکھیں نا ہاں تاریخ کی تھوڑی سی بات کر دینی چاہیے کبھی کبھی تھوڑا ڈیفرنٹ رننگ مجلس پڑھنی چاہیے. کیا ادوں دا بادشاہ بھی ہاں میرے حسین بادشاہ کے ماتمی سلامت رہے. چلیں اگر اس میں یار پہ بول پڑیں تو پھر اب مصرع پڑھتے ہیں. بندے کہتے ہیں یار شیعہ 18 محرم کو حسین حسین کر رہے ہیں یکم محرم کو حسین حسین کر رہے ہیں ربیع الاول بھی آئے گا اس میں بھی حسین حسین کر رہے ہیں جمادی الثانی آئے گا اس میں بھی حسین حسین کر رہے ہیں شعبان آئے گا تو پھر خوشی میں حسین حسین کرتے رہیں گے ہر وقت حسین حسین ہر وقت حسین حسین. میں معافی مانگ کے کہہ رہا ہوں اسیر شب کو سرور سحر نہیں آتا. پچھلے 33-34 منٹ کی گفتگو بابا جی انیس بھائی ذکی بھائی لالا جی اصغر ثقلین پیچھے کر دیو میرا چوتھا مصرع پوری گفتگو کا نچوڑ دے گا آپ کو. تجھے بتائیں ہم حسین حسین کیوں کرتے ہیں. اسیر شب کو سرور سحر نہیں آتا فقیہ دین کو وفا کا ہنر نہیں آتا. اور ہم اس عقیدہ توحید پہ کھڑے ہیں جہاں ہمیں حسین سے آگے نظر نہیں. مرحبا رل کے بھائی سونا کر کے ہائے دریا. اس وقت شعر پڑھا دل کرتا پہ بھائی جی اس سے اوپر بابا جی لالا جی ملک جی اس سے اوپر دل کر رہا ہے اس سے اوپر ایک شعر پڑھو. علی کے لال تیرے شہر جا کے دیکھا ہے دل کر رہا ہے نیچے آ جاؤں اور نیچے آ کے خالی ممبر کو کہوں یار کیا بات ہے. سر اٹھائیں علی کے لال تیرے شہر جا کے دیکھا ہے کہ تو نے فرش کو جنت بنا کے دیکھا ہے. حسین نیزے پہ اونچا کچھ اتنا اونچا تھا کہ عرشیوں نے جسے سر اٹھا کے دیکھا. ہائے ہائے مرحبا مرحبا
سارے رل کے حیدری حسین ہے مرحبا مرحبا ایک گل موڑن والی گل ہے دیکھو بات آپ موڑو گے انیس بھائی تو پھر بابا جی وسیم جی پھر میں معذرت نال یا علی ہم تیرے ہیں دوزخ کے لیے اور بھی بتھیرے ہیں اب بتھیرے ہیں میں نہیں پتا کیڑے کیڑے نے لیکن میں مصرع پڑھتا ہوں علی کا عشق ضمانت ہے کامیابی کی علی کے پیار میں جنت ضرور ملتی ہے علی کے بغض میں ہاں اور کچھ ملے نہ ملے مگر یہ طے ہے کہ لعنت ضرور مرحبا مرحبا مرشد آنے کا شکریہ اصغر آنے کا شکریہ زندگی ہو زندگی ہو زندگی ذکی بھی رہا زندگی ہوگی جیتے رہے آپ جی ہیں سر جیتے رہے گڑی پورا تیسرا اتوار دسمبر کا مراکی وال انشاءاللہ دوسرا اتوار جیتے رہے نوکری کل انشاءاللہ انولے میں جیتے رہے تو ٹھیک ہے 1 بجے انشاءاللہ آپ کو سلام کریں گے سر اٹھاؤ جملہ آپ کے حوالے کرنا ہے بندے کیا کہتے ہیں موزم بھائی مالک نوکری قبول فرمائے بڑے بھائی ہیں آ جائیں سمر بھائی جدو تک تسی آنا نہیں میں مکانا نہیں زندگی ہوئے تواڈی جملہ سنیے ہاں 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 ضروری ہے لالا جی بندے کیا کہتے ہیں اتھوں حسین بادشاہ دا زلجنہ نہیں گزرنا چاہیے کدھر سے ادھر سے یہ جو ساڑھے گھر دی پٹی ہے نا قبلہ یہ جو ہمارے گھر کی سکرین پھرا عامر پھرا زندگی ہوئی یہ جو ہمارے گھر کی لائن ہے نا اس سڑک سے حسین کا زلجنہ آپ نے نہیں گزارنا نہ یہاں پر ماتمی ہے نہ یہاں پر زلجنہ ہے یہ ماتم کرتے ہیں نہیں یہ یہاں سے ماتمی نہ گزرے یہاں سے ماتم نہ ہو یہاں پر زلجنہ نہ گزرے اچھا زلجنہ نہ گزرے اس کے بعد بھلا کیا سوچ ہے لالا جی سوچ بھلا کہ ہمیں نا آقا دو عالم ہم ان کی امت ہیں ہمیں وہ انگشت تھام کے جنت میں لے جائیں گے کم سے کم حسین کا زلجنہ وہ روکے یا وہ خود یزید ہے یا اس کا ابا یزید ہے پتہ نہیں اب مجھے میں کیا کہہ رہا ہوں بابا جی جرت وہ کرے حسین کے زلجنہ کو روکنے کی یا جو خود یزید ہے یا جس کا ابو یزید ہے اب مجھے نہیں پتا میں کیا کہہ رہا ہوں میں کہہ رہا ہوں تو بغض حسینی چ سڑدا ودا ہے تو بغض حسینی چ سڑدا ودا ہے او قبر وچ تو خود کو یزیدی سڑاویں قیامت دے ڈی میں حسن تے کو وحدا جنت دے کولوں وی لنگ کے وخا مرحبا مرحبا بھائی رل کے یار سونا کر کے یار ہے آپ کی کیا بات ہے انولے والا ہی حساب ہو رہا ہے یہاں پر ہیں حسن بھائی وہی حساب نہیں ہے تو بغض جی آپ جی ہیں تو بغض حسینی چلیں چلیں اگر آپ ہاتھ اٹھا ہی رہے ہیں تو میں آپ کا معیار بتا دوں یہ جو ہاتھ آ کے اٹھا دیتے ہیں نا آپ لوگ چھوٹا معیار نہیں قبلہ آپ کا معافی کے ساتھ کہہ رہا ہوں اللہ نے جب خلق کے معیار بنائے جو ظرف کشادہ تھے وہ سردار بنائے سرداروں میں کچھ صاحب انوار بنائے انوار تراشے تو ازادار بنائے آپ کی بات کر رہا ہوں آپ کی بھائی پیچھے والوں لالا جی آپ کی بات کر رہا ہوں تھوڑا تھوڑا مرحبا اللہ نے جب خلق کے معیار بنائے جو ظرف کشادہ تھے وہ سردار بنائے سرداروں میں کچھ صاحب انوار بنائے انوار تراشے تو ازادار بنائے اوے اب جو میرے مولا کا ازادار نہیں ہے خود سے کبھی پوچھے کہ وہ بیکار نہیں مرحبا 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 آپ جی ہیں آپ ہاتھوں چے حیدری اللہ نے جب خلق کے معیار بنائے جو ظرف کشادہ تھے وہ سردار بنائے سرداروں میں کچھ صاحب انوار بنا ویر جی ہاں سرداروں میں کس چیز سے مل کے انسان بنا ہے 4 چیزوں سے سائنس جو کہتی آگ پانی مٹی ہوا بولو تو صحیح یار پورے 40 منٹ دیکھے میں نے کوئی بات اپنے سے کی ہو کوئی سائنس سے بات کر رہا ہوں کوئی تاریخ سے بات کر رہا ہوں آگ پانی تک کی زندگی آگ پانی مٹی ہوا 4 چیزوں سے کیمرے کی موجودگی ہے ہم شیعہ کس سے مل کے بنے تجھے بتاتے ہیں ترتیب ظہوری میں جو ہیں 4 عناصر
जो बंदा मेरे छठे मिसरे से वीर जी मुत्तफिक होगा ना मलक जी लाला जी, जो बंदा छठे मिसरे से मुत्तफिक हो वो हाथ उठाए, नहीं तो अब मैं जबरदस्ती की दाद मैंने आज तक ली नहीं। इस भाई मौसम भाई आपने तो अशरा नूले में सुना ना, मैंने मांगी नहीं दाद। सर उठाओ। तरतीब ज़हूरी में जो है 4 अनासिर समर भाई, तरतीब ज़हूरी में जो है 4 अनासिर, वो है मेरे मौला के अज़ादार अनासिर। खुद करता हूँ 100 बार मैं इकरार अनासिर, हाँ करते हैं इस बात का इकरार अनासिर। क्या ना आग ना मिट्टी से ना पानी ना हवा से हम खल्क हुए फातिमा ज़हरा की दुआ। हैदर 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 हैदर। लाला जी आपकी क्या बात है, ना आग ना मिट्टी से ना पानी ना हवा से, हाय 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 हाय। किबला ना आग ना मिट्टी से ना पानी ना हवा से हम खल्क हुए फातिमा ज़हरा की। जो खल्क हुआ जरा हाथ तो बुलंद करे, जो मेरे मिसरे से मुत्तफिक है। कैमरामैन साहब वीडियो बनाइएगा, लेफ्ट राइट कीजिएगा। 1 मिनट जूम आउट। आज ज़िम्मत देने लगा हूँ आपको, मालिक आपके नेटवर्क को मजीद बुलंदियों पे पहुँचाए। सारे बीबी की दुआ से खल्क हुए हैं, तो फिर ये जो आप हाथ उठाते हैं ना, बंदे कहते हैं इधर मातमी ना है, इधर जलूस ना है, इधर जलूस नहीं, उधर जलूस नहीं, इधर मातमी नहीं। लेकिन एक बात का जवाब दूँ, इस मुहर्रम में मैं CM साहिबा की तारीफ़ करना चाहूँगा, कहीं पर भी कोई इतनी जो है ना वो खाम ख़राब नहीं हो जो पहले पिछले दौर में होता रहा है। अज़ादारी में बहुत अड़चनें आती रहीं, इस बार बहुत ज़्यादा मामलात बेहतर थे। मालिक मुल्क के पाकिस्तान की जो पंजाब गवर्नमेंट है, मालिक उन्हें और इज्जत अता फरमाए। आज़ादारी के मामलों में कोऑपरेट करते हैं। ज़िंदगी आपकी। सर उठाइएगा, हाथ उठता है, सीने पे आता है, सीने पे आता है। कहते हैं यार ये क्यों मातम कर रहे हैं, मातम नहीं करना चाहिए भाई। हाथ हमारा, लाला जी ये हाथ साडा समर भाई, सीना भी मेरा, जिस्म भी मेरा, तकलीफ उधर, वजह हाँ मैं तुझे बताऊं। उठता है टेकले लाले, उठता है जो मातम को अज़ादार का पंजा, तहजीब के सीने पे है अफकार का पंजा। अनूले में याद है छठे मिसरे पे पब्लिक खड़ी हो गई जी, अब पता नहीं क्या होता है। सर उठा, उठता है जो मातम को अज़ादार का पंजा, तहजीब के सीने पे है अफकार का पंजा। 5 उंगलियां हैं 5 के इकरार का पंजा, हर दौर में हर जुल्म के इनकार का पंजा। इस्लाम की बुनियाद का ढांचा भी यही है, रुखसारे यजीदी पे तमाचा। हाँ मरहबा, सारे हाथ उच्चे, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, हाँ देखे ना बड़े भाई कितनी खूबसूरत तरीके से उसकी डेफिनेशन करें। रुखसारे यजीदी पे तमाचा भी यही है, हाथ सीने पे आता है। लाला जी जड़े बैठे हो, सोशल मीडिया का दौर है, कोई बंदा भी जो है ना बेखबर नहीं है किसी बात से। इधर बात होती है, उधर सोशल मीडिया पे आ जाती है, ठीक है। ये हाथ सीने पे आता है समर भाई, इधर कुछ भी नहीं होता। मैंने अपनी आंखों से देखा, एक बंदे ने मजाक में तकी, मजाक में, अनीस भाई बाबा जी हाथ मारे हैं जसकर, डेथ हो गई, हार्ट अटैक आ गया बंदे को मजाक में। क्या ताकत है मातमी के हाथों में। होए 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 होए, आप बात रहे, आप जिए, मातमी चेहरे सलामत है। वीर जी कितनी ताकत है सकलैन पीर मातमी के हाथों में, इतनी जोर जोर से या हुसैन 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 कर रहे। और यार कुछ क्यों नहीं हो रहा। मैं तुझे बताऊं कि ज़र्फ का हामिल है अज़ादार का सीना। अब बातें दो हैं आमिर, या बंदा घरों अलम देते हाथ रखा है, हसन रजा हसन आए जो मर्जी पड़े, इस घर की वकालत अनीस भाई करे ना करे, हमने हाथ नहीं उठाना। या मौसम भाई बंदा गूंगा है, माफी के साथ कह रहा हूं कि ज़र्फ का हामिल है अज़ादार का सीना। ना बुग़्ज़ ना इल्हाक़ ना औहाम ना कीना, छाती पे बसा है कहीं करबल का मदीना। शब्बीर का दुश्मन यहाँ रह पाए कभी ना, सीने पे ये मातम की जो तहरीक चली है, सीने में है दिल, दिल में हुसैन बने। अल्लाह अकबर। इससे अच्छा आगाज हो सकता है किसी मजलिस का, बताएं हो सकता है मौसम भाई। मालिक आप बात है, रल गए यार, हाथ ऊंचा करके हाय दरी। आप जी हैं सर, आप जी हैं सीने पे, आप जी हैं सर, आप जी हैं सीने पे। ये
मातम की जो तहरीक चली है, हाय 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 हाय, सीने पे मातम की जो तहरीक चली है, सीने में है दिल, दिल में हुसैन इब्ने। 40 मिनट क्यों पढ़ा है पता है आपको? सिर्फ एक मनकबत नहीं लिखी है इमाम सज्जाद के ऊपर। 40 मिनट मुर्शदादा वसीम शाह जी, 40 मिनट किसके लिए? सिर्फ एक मनकबत पढ़नी है, नहीं लिखी है, आपके लिए लिखी है मौज़म भाई, असगर भाई, आपके लिए लिखी है। लोगों ने आज तक आपको गरीब सज्जाद सुनाया है, मैं आज तो अमीर सज्जाद दसूँगा, सुनेंगे? मौला हुसैन तो आपने हक अदा किया, खुदा की कसम। 40 मिनट नहीं इस भाई मजमे ने मुझे 1 मिनट के लिए नहीं लगा कि यार ये लोग आमिर मुझे इन्होंने अकेला किया। लेकिन एक बात पहले हाथ जोड़ के कर रहा हूँ, हाथ जोड़ के कर रहा हूँ, आप मुश्किल मज़ामीन जो है ना, मुश्किल जो मज़ामीन है उनको थोड़ा सा ज़्यादा सुना करें। क्यों? क्योंकि आपकी नई नस्ल मेंबर पे आई हुई है। अगर बाबा जी अनीस भाई, अगर हम मुश्किल बातों के ऊपर यंग जनरेशन की समर भाई नहीं हौसला अफजाई करेंगे ना, तो फिर वही खैबर है, वही खंदक है, वही सारी जंगें हैं, वही जंगे सफ़ीन है जो आपके बच्चों को भी अब याद हो चुकी है। थोड़ी सी ज़्यादा, थोड़ा सा ज़्यादा करके कोशिश करनी है। पहला मिसरा पढ़ने लगा हूँ, सज्जाद कौन है, सज्जाद किस इज़्ज़त के मालिक हैं। पहला मिसरा मुझे बताएगा पढ़नी चाहिए तकी या नहीं पढ़नी चाहिए ज़की। सर उठाओ, मौला की कसम है, कौन है सज्जाद, किस इज़्ज़त के मालिक है, किस शान के मालिक हैं। सज्जाद के सजदों का ये एहसान बड़ा है। जो नमाजी है, जो 5 टाइम नमाज पढ़ता है, बात मेरी उससे है। शाला मातमी ना हो जड़ा नमाजी नहीं, छड़ा नमाजी ना हो जड़ा मातमी नहीं, जो मतलब हाँ हाँ हाँ, क्या वीर, सज्जाद के सजदों का ये एहसान बड़ा है। अब आप सवाल करो यार हसन भाई, सज्जाद के सजदों का क्या एहसान है? अगर तुझे एहसान समझ आ गया, 5 टाइम तक जरा सजदा करता है ना, समझ आ जाएगी। हसन बाद लाला जी क्या कर रहा है, जो सज्जाद के नौकर बैठे हुए हो, सर उठाओ, सज्जाद के सजदों का ये एहसान बड़ा है। क्या? घर घर में मुसल्ला जो इबादत का बड़ा है। आबाद रहे यार, आबाद रहे यार, मुर्शिद यार, मैं कसम से मकरूज हूँ आपका यार, इतने मुश्किल सज्जाद बादशाह के जुमलों के ऊपर आपने, मालिक आपको सलामत। हर बंदा नहीं बोलता वीर, मौला की कसम है, मौला सज्जाद को दाद देने का रिवाज ही नहीं है। हाँ, मौला सज्जाद नावे लोग रोन लग जाते हैं, लेकिन यार इमाम है। आपको नहीं लगता कि मौला ने, अल्लाह ने उन्हें फजीलतें अता की हैं? कैसी कैसी फजीलतें, कैसी कैसी शान, तो वो शान भी तो पढ़नी चाहिए। और अगर पढ़नी चाहिए तो उसे सुनना भी तो चाहिए, नहीं सुनना चाहिए। जो सज्जाद के नौकर हैं, जरा हाथ उठाओ, ज़हमत दे रहा हूँ आपको, ठीक है? बस मालिक आपको, मालिक सज्जाद बादशाह आपको किसी कुत्ते का, किसी कमीने का मोहताज ना करें। मौला सज्जाद बादशाह आपकी नस्लों में आज़ादारी को कायम व दायम रखें। अब चौथा मिसरा है, अनीस भाई मिसरा नहीं है, मेरी ज़िंदगी है। मेरे मौला सज्जाद दुआ मैं आपसे मांग रहा हूँ, इन सारों ने कहा हम आपके नौकर हैं, मौला मदद कीजिएगा, खैरात दे दीजिएगा, दाद नावी देवन मुस्कुरा लेना, मैं राज़ी हो जाऊँगा। सर उठाओ, सज्जाद के सजदों का ये एहसान बड़ा है। घर घर में मुसल्ला इबादत का पड़ा है। और कौन सज्जाद, ना हाथ में तलवार, ना नेजा है, ना खंजर, ये पहला मुजाहिद है जो चुपचाप लड़ा है। जीवे यार, जीवे लाला, मरहबा मरहबा, हाथ तुझे हैदरी। आप जी हैं सर, आप जी हैं सर। बीबी आपको इज्जत अता फरमाए, बीबी आपको किसी कमी। सज्जाद के सजदों का ये एहसान बड़ा है। घर घर में मुसल्ला जो इबादत का पड़ा है, ना हाथ में तलवार, ना नेज़ा है, ना खंजर। साउंड वाला बिरा मेरा, सोना बिरा लाला, साउंड बड़ा अच्छा चल रहा है, साउंड फिट चला रहे हैं। थोड़ी सी आवाज़ खोलनी है, और आवाज़ खोलने के बाद ना इधर इधर मेरी तरफ देखना है, और फिर इनकी तरफ देखना है। देखने के बाद मुझे सिर्फ इशारा करना है, हसन भाई, ओ जे या ए जे या इदो जे, चुप दा सुल्तान जी, तुसी 45 मिनट जड़ा ना हथ मरेंदे रहे हो, 45 मिनट तुसी जिगर लांदे रहे हो। 45 मिनटों के बाद भी हुसैन जिन किया, फिर मैं मेंबर छोड़ के उसकी जगह पर ना हूँ। मैं भी हुसैन का जाकिर नहीं हूँ। आओ देखने किड्डा का बंदा, मुर्शद बंदा, जाकिर के आगे पीटा बैठ के बैठा हुआ है। सज्जाद के सजदों का ये एहसान बड़ा है। घर घर में मुसल्ला जो इबादत का पड़ा है। और सज्जाद ने खुतबा देना शुरू किया, यजीद ने कांपना शुरू किया तख्त पे। सज्जाद देख के कहते हो, यजीद मेरे चचा अब्बास से क्या लड़ना था तूने, तू तो फकत बीमार के खुतबे से डरा। ना बोले सज्जाद का नौकर, ना बोले। है
ہاں سر جی ویر جی یہ رزق میں اضافہ ہو. آپ جی ہیں صاحب مرشد نوکری ہے میری آپ جی ہیں تکی زندگی ہو آپ کو سلام, آپ کے ہاتھوں کو سلام. ویر جی آپ کی کیا بات ہے سجاد کے سجدوں کا یہ احسان بڑا ہے. گھر گھر میں مصلی جو عبادت کا پڑا ہے, نہ ہاتھ میں تلوار نہ نیزہ ہے نہ خنجر. ایک جملہ آپ نے کبھی سوچا یہ بات, یزید نے خط لکھا ولید کو حسین سے کو ہماری بیعت لے, اور سجاد یزید کے دربار میں سامنے کھڑے ہوئے ہیں. وہ یزید کہہ ہی نہیں رہا سجاد تو میری بیعت کر. کہاں جاؤں یار, اگر آپ یہ بات نہ سمجھ پاؤ تو دیکھو تو صحیح, سجاد سامنے کھڑے ہوئے ہیں. نہیں کھڑے ہوئے, تاریخ کیا کہتی ہے, سامنے کھڑے ہوئے ہیں. نہیں کہہ رہا یزید, نہیں جرت پڑ رہی, کیوں نہیں پڑ رہی؟ میں تجھے بتاؤں, سر اٹھاؤ, سجاد کے سجدوں کا یہ احسان بڑا ہے. گھر گھر میں مصلی جو عبادت کا پڑا ہے, نہ ہاتھ میں تلوار. میں تنوں دساں یزید نے بیعت کیوں نہیں مانگی. سر اٹھاؤ, نہ ہاتھ میں تلوار نہ نیزہ ہے نہ خنجر. یہ پہلا مجاہد ہے جو چپ چاپ لڑا ہے. حسن کہہ رہے بیعت کا تقاضا وہ بھلا کرتا بھی کیسے, وہ جانتا تھا حیدر کرار. آباد مرحبا انیس بھائی, نوکری اصغر میرا نہیں اللہ, سر نوکری. بزرگوں آپ کو یہ دیکھیں, میں سلوٹ کر رہا ہوں, آپ مولا سجاد کو سلوٹ کر رہے ہیں, میں آپ کو سلوٹ کر رہا ہوں. زندگی ہو آپ کی, سارا آپ کی زندگی ہے. عامر ہاتھ پایا ہی نا, میں کافیے کی ونڈ کیجئے گا. پڑا ہے, لڑا ہے, کھڑا ہے. بندے کہتے ہیں یار یہ کی ملنگ لگی پھر دینے, یار ملنگ ہتھاں دے وچ پائے پھر دینے, کالے چولے پا کے ملنگ جنہوں نے اپنے بچوں کو بھی پہنائے ہوئے ہیں. سر اٹھاؤ, پڑا ہے, لڑا ہے. آتن دسی ہم پہنتے کیوں ہیں؟ اور لوگوں سجاد کی سنت کو ادا کرتے ہیں ہم لوگ. جنت کی یہ چابی ہے جو ہاتھوں میں کڑا. مرحبا بھائی ڈال کے ونڈ کی تھی جی. ہاں میرا 15 سفر انشاءاللہ اپنے ویر کے بعد ڈالو والی عامر کے بعد پانی کی ایسے نوکری ہوگی. سر اٹھاؤ, جنت کی یہ چابی ہے, جنت کی یہ چابی ہے. آج کا مصرع سناؤں گا آپ کو. دربار میں سجاد نے دیکھا یزید کی طرف, سجاد دیکھ کے کہتے یزید تو نہیں کیا سمجھا, ہم ہار گئے ہیں. نہیں, اس بھول میں نہ رہیں کہ ہم تیرے دربار میں کھڑے ہیں. ہم تیرے دربار میں کھڑے ہیں, ہم ہار گئے ہیں. سجاد دیکھ کے کہتے ذرا آنکھیں کھول, پھر دیکھے میری طرف, ذرا آنکھیں کھول. 48 منٹ پڑ چکا ہوں, ذرا آنکھیں کھول, میری طرف دیکھے. سجاد دیکھ کے کہتے یزید ایک باری اکھاں کھولتے صحیح, ذرا توجہ تے کر, وہ جیت گیا ہے. تو ذرا غور سے تو دیکھ, شبیر کا سر آج بھی اونچا. مرحبا حیدر حیدر. وہ جیت گیا ہے. دیکھتے صحیح, توجہ دے کر, دیکھ تو صحیح, وہ جیت گیا ہے. تو ذرا غور سے تو دیکھ, شبیر کا سر آج بھی, شبیر کا سر آج بھی اونچا ہی پڑا ہے. بس بڑا ہی ماریا ہے مسلمانہ نے سجاد نے. پتہ نہیں میں نے کیا پڑھا ہے, پتہ نہیں آپ نے کیا سنا ہے. چلو ایک جملہ پڑھتے ہیں, سمجھ آ گئی نا. ہر اکھ دا وضو ہو ویسی. 1436 میل کا سفر تھا سجاد کا. کیا کہا ہے 1400. میں نے سارے دسیا جے. سمر بھائی آپ کی آنکھوں میں آنسو ہے, بی بی آپ کو عزت عطا فرمائے. جنہوں نے ہائے کی ہے دعا دے کے کہہ رہا ہوں, کسی کمینے کا مالکن محتاج نہ کرے. آپ سب سے سوال کرتا ہوں, تھوڑے سارے وچوں سویت میں تھوڑے سارے وچوں میں کوئی آکے یا تھوڑے کوئی آکے یار اتھوں نا پیدل ٹر کے وہ چینا چوک تک جانا ہی, دسو کی حال ہوئے گا ساڈا. پیدل ٹر کے
कहना चो तक जाना ही ऐसी हथ बन मैं अपनी गल करदा मैं हथ बन लेसा यार पैदल मैं नहीं जा सकता दूर बड़ा है 1436 मील पैदल चला है सज्जाद हाय मेरा अल्लाह हाय मरहबा मरहबा ये मिजाज है कुरान की कसम इसका नाम अज़ादारी है अज़ादारी तमाशा नहीं है इसका नाम अज़ादारी है जो एक आंसू मुर्शद आ जाए पीर जिंदगी हो भी यार दुआ बिरा दे रहे यार असगर जिंदगी हो भी जवान अबल नहीं रोता रोने लग जाए तो खून रोता है हाय मेरा अल्लाह मरहबा बाबा मरहबा आपकी ज़िंदगी हो चलो मुझे नहीं पता कितनी वंड होगी इस जुमले की लेकिन मौज़म भाई आपकी मौजूदगी में मैं एक जुमला पढ़ना चाह रहा हूँ अली दियाँ पुत्रां नूं मारन वास्ते लोगां नूं सफ़र करना पिया धियां नूं मार हाय मेरा अल्लाह हाय मेरा अल्लाह हाय मेरा अल्लाह ये मरहबा मरहबा एक बारी हिस्सा बन जाना मैं नहीं कह रहा मुंह का मातम करो मैं कुछ नहीं कह रहा हाय करके हिस्सा बन जाना हिस्सा बनना बड़ा ज़रूरी है क्यों ज़रूरी है आमर क्यों आते हैं यार सिर ते हथ मारो क्यों आते हैं तुहानू पता है सैयद बैठे ने तो पूछो मैं किताबां च पढ़िया मौज़म भाई जितना शामे गरीबां हुसैन बादशाह दा सीना जख्मी आई ना उतना शाम दी मलका दा सार है अल्लाह मान करबला है भाई करबला हवा मारा नौकरा नौ जी मैं हजार दफा नौकरा सैयदों का हक ही ऐसे बनता है ना सैयदों का जी मैं नौकरा जितना सर जख्मी था उतना सीना जख्मी था अच्छा तेन एक गुरबत का जुमला सुनाना मैंने नहीं पता अगले जुमले दे उत्ते कौन कितना मातम करे मैं आया हूँ मुझे लेके आया मेरे भाई लेके आए बाबा जी लेके आए जकी लेके आए मलक साहब लेके आए किसी ने आख्या भाई तुसी कौन आप आए किसी ने पूछा समर भाई आप बानियान में से मुझे लेके आए हैं ये लोग आए हैं किसी ने पूछा है अमीर तुसी कौन हो कित्थों आए हो हर बंदे ने पता है इमाम हुसैन दे अज़ादार हैं इमाम हुसैन दे छोटे जे ज़ाकिर हैं यार कौन समझे एक बारी हाथ मार के आखना हुसैन मौला तुहाडा अपना ही मुकद्दर है तुहाडे ज़ाकिरां नूं अज़ादारां नूं आखे बगैर रस्ता मिलदा है तुहाडियां भैणां वाज़ा हाय एक बार यार शामिल हो जाना बीबी दुआ देने के लिए आई है तुम्हें मैं तुमसे एक सवाल करता हूं सारों से लाला जी एक सवाल जे वो बीबी दुखे बिला तस्बी दुखे पासे दे उते हाथ रख के जड़ी तस्बीह नहीं पढ़ सकती वो बीबी सिर्फ तुझे दुआ देने के लिए मदीना छोड़ के आई है क्या गुजरेगी उस बीबी के ऊपर सोच तो सही क्या गुजरेगी उस सैन दे उते जो बीबी देखेगी मैं दुआ देने के लिए खड़ी हुई हूँ और ये अमीर बन के बैठा हुआ है ये हाय भी नहीं करता चल मेरा दिल है मुझे हुक्म है दो जुमले उस हुसैन दे पढ़ दे जिदी जिंदगी थोड़ी आई ते दुख बड़े ढेर आन मसाहिब में उस बीबी का पढ़ने लगाऊं 1436 मील का सफ़र गिनाया मैंने किबला 1436 मील का सफ़र हुण जकी जिन्हां दे घर धी है ना निकी शाला तेरा साया सलामत रवे धी दे सर पे जिनके घर में मुर्शद बेटी है ना वो मेरा जुमला समझेंगे 1436 मील के सफर में जब भी थक के बीबी सर उठाती सामने खुले हुए सर नजर आते पीछे कटे हाय हाय मेरा अल्लाह मरहबा मैं नौकर ऐसे ही मातम करना चाहिए ऐसे ही रोना चाहिए ऐसे ही मजलूमों को हाय करनी चाहिए अमीरों का तो ताल्लुक ही नहीं ना इस घराने के साथ कि अमीरों का कोई ताल्लुक नहीं है इस घराने के साथ गरीबों का ताल्लुक है हाँ मरहबा अच्छा चला इस तरह रो रहा है इस तरह मातम कर रहा है तो फिर मुझे नहीं पता अगले जुमले के ऊपर क्या होगा मज़ाहिब उस बीबी का पढ़ने लगाऊं जिसने असगर के सूखे हलक में तीर लगते हुए देखा है झोली फैलाने लगा झोली फैला के कह रहा हूं कुछ ना देना हाय दे देना मुझे ना देना वो बीबी सिर्फ तुम्हारी हाय सुनने के लिए आई है उस बीबी के रजिस्टर में अपनी हाय दर्ज करवाना हसन सलाम करके जा रहा है मेरे हिस्से की नौकरी अनीस भाई हो गई समर भाई हो गई मैं खुद बानी हूँ जुमला तुम्हारे हवाले करता हूँ मसाहिब में उस सैन दा पढ़न लगा जिस शामे गरीबा सज्जाद नू पहला ताजियाना लग दे हाय हाय मेरा अल्लाह हाय मेरा अल्लाह हाय मेरा मरहबा आंखों पर रहमत नाजिल हो मेरे वीर की आंखों में रहमत नाजिल हो मसाहिब में उस बीबी का पढ़ने लगा हूँ जिसने सज्जाद को पहला ताजियाना लगते हुए देखा है अब मुझे नहीं पता लाला जी आपके इलाके में क्या रिवाज है लेकिन मैं एक जुमला पढ़ूंगा मसाहिब में उस बीबी का पढ़ने लगा हूँ
जिस डा मुहर्रम पियू दे कातिल नु आख्या शिमर इनू ना मारे, थोड़ी देर बाद आप ही हाय हाय मेरा अल्लाह, मरहबा मरहबा, यही हक है, यही हक है, यही हक है मातम करने का। इसे ना मार, इसने अकबर की लाश उठाई हुई है, इसने असगर को दफनाया हुआ है, इसे ना मार, इसने कासिम के मरहबा मरहबा, यही हक बनता है हाथ मारने का। जिंदगी होवे, जिंदगी होवे। चलो चलो, अगर मातम पे जुड़ गए हैं, मुझे मातम वाला हाथ दिखाएं सारे, मुर्शिद सारे मातम वाला हाथ दिखाएं सारे, जिन्होंने मातम करना है अगले लफ्ज के ऊपर। मुझे नहीं पता क्या होगा। शाम की मलका ने पूछा था जिंदान में सकलैन पी, बीबी जब हुन धी है जिन्ना दे घर या बहन है, बीबी जब आपको पता था शिमर आपके बाबे को कत्ल करने के लिए आ रहा है, आप वापस क्यों नहीं आई? हुन धी आलियों सिर जाओ। बीबी ने रो के कहा अम्मा मैं सुने आई धी आ जावे ते कातिल नू रहमा। हाय मेरा करबला है यार, करबला है यार। जी मैं सकी जिंदगी होगी, बस जवान है जी मैं ना, मैं नौकर हूँ सर, नौकर हूँ मैं, मातम करता हूँ। शायद कोई अमीर बन के बैठा हो यार, न कर सके मातम, बीबी नाराज न चली जाए। मेरे भाइयों ने, लुकमान भाई ने, शहजाद भाई, अच्छा मैं पढ़ता हूँ, मैं नौकर हूँ आपका। धी आ जावे कातिल नु रहम आ जाता है। अगर जुमला आपने सुन लिया ना लाला जी, सुन लिया तो फिर बर्दाश्त। खोलो जुमला, सैयद तो दसो। हाँ मुर्शिद खोला जुमला। अनीस भाई बताएं, बड़े भाई हैं, जुमला खोल दो। आवाज आई रहम आया या कोई ना? बीबी ने रो के कहा अम्मा मैं मिन्नता कर दी रही हो, खंजर चला रही अम्मा, मैं तरले कर दी रही। मरहबा, छोड़ो यहाँ पढ़ो, बताएं छोड़ो यहाँ पढ़ो, हालत तब्दील हो। पढ़ता हूँ, नौकर हूँ, हजार बारी नौकर हूँ आपका। अम्मा मैं मिन्नतें करती रही, अम्मा मैं तरले करती रही, अम्मा अच्छा चलाओ। फिर मुझे नहीं पता क्या होगा। बाप का सर बेटी से मिलने के लिए आ गया। किया क्या मैं असगर जिंदगी होगी किबला, मैं क्या पियू दा सर धी नू की करन आ गया, की करन आ गया। बेटी है जिनके घर में, पता नहीं अगले जुमले पे मौसम भाई क्या होगा। दुआ मंगी कर शाला कोई पियू दे सामने ओदी धी नू ना मारे, शाला कोई धी दे सामने ओदे पियू नू ना मारे। अब्बास की कसम है वसीम शाह दोवें काम कट्ठे कीते नहीं शिमर। पहले हुसैन दे सामने मासूमा नू हाय हाय मेरा अल्लाह, हाय मेरा अल्लाह। जुमला सुनो, बीबी की आवाज़, कराने चक, काजी चक, वो जगह है 24 दिसंबर, आज भी वीडियो पड़ी हुई है। मुझे तीसरे सवाल से आगे अजादारों ने आज तक सियालकोट में पढ़ने नहीं दिया। जेड़े दुखे 3 सवाल बीबी ने पियू नू कीते ने। सर की हालत बताऊं, खंजरों के निशान है, दाएं दियां जुल्फां खब्बे, खब्बे दियां जुल्फां सज्जे, आंखों में आंसू हैं, कानों से खून बह रहा। क्या रिश्ता यार उसका हुसैन के साथ, जो कसम से इतने बड़े पहाड़ के ऊपर मसाइब के ऊपर हाय ना कर सके। मैं जुमला पढ़ता। पहला सवाल बीबी ने, मौला की कसम है बेनियाजी ना करना, हाय कर लेना, मैं सलाम कर रहा हूँ। पहला सवाल बीबी ने किया, मौला 4 साल दी बतूल दे सदके थोड़ियां धियां नू कदी भी कोई दुख ना बखा। मैं झोली फैला के दुआ कर रहा, मेरी सहन दे सदके थोड़ियां धियां वसदियां रहन यार। जुमला सुनना। पहला सवाल बीबी ने किया, बाबा एक गल दा जवाब दे, तेरी दाढ़ी नू तेरे खून नाल रंगीन कहेंगी। हाय हाय मेरा अल्लाह, हाय मरहबा मरहबा। बुजुर्ग रो पे जवाना के तरला ही करता मैं। बीबी की आवाज़। दूसरा सवाल सुनना लाला जी, दूसरा सवाल सुनना। अख नहीं खोली गरीब दी पहले सवाल दे। दूसरा सवाल किया, बाबा एक गल दा जवाब दे, बाबा मैं कुछ 4 साल दे सन दे विच यतीम किस कीता है। अख नहीं खोली। हुण जे तुसी रो पे हो, हुण मैं तुहाडे अगे हथ पिया बनदा, समझ आवे ते हाय करिया जिनके घर बेटी है। बीबी की आवाज़ से, बाबा वो जो तूने ईद वाले दिन दौर दिए थे ना, बाबा अखा खोल, और बाबा वो शिमर ले गया। ओ मरहबा। नौकरा नौकरा नौकरा, सारे सारे मिजाज में लाओ जी। मैं
جی میں نوکر جی میں بابا وہ سمر لے قبلہ آپ کی آنکھ میں آنسو ہے آپ کی آنکھوں میں آنسو ہے اور روتی آنکھوں سے دعا کیجئے گا ان روکو مرشد ان روکو ملک نو روکو سوال پڑا ڈاڈا کروئے تے گل ود جانی ہے مولا دی قسم ان روکو پڑھاں دسو نیس بھائی سمر بھائی پڑھوں پتہ نہیں اب کس کے جگر کی جگہ پتھر ہے بی بی کی آواز آئی بابا پہلے میں کانوں میں در پہنتی تھی اس نے اتنی زور سے کھینچے ہیں میرے کان دروں میں آ گئے ہیں او بابا میرے کانوں سے ماتم بابا چھوڑ دوں یا پڑھوں بتاؤ یار چھوڑ دوں یا پڑھوں بتاؤ یار دسو سمر بھائی دسو یار میں نے پڑھا ہاتھ جا کے دسو میں نے نوکر اگلا جملہ قیامت ہے اگلا جملہ جڑے کھلوتے ہو اگلا جملہ قیامت ہے پڑھا پہلے میں خود ماتم کروں گا کیونکہ میں خود زنجیر زن ماتمی ہوں اس کے بعد آپ کو ماتم کی دعوت دوں گا اب مجھے نہیں پتا کون کتنا ماتم کرے جس کا جتنا رشتہ وسیم شاہ سکلین پھر وہ ماتم کرے گا اس گھر تک کی پتہ نہیں کیا ہوگا بی بی نے رو کے کہا بابا تیری ماں کو ایک تماچا لگا تھا شمر نے مجھے کربلا سے لے کر شام تک اتنے تماچے او بابا ماتم بھائی ہو گئے ہاں مرشد جملہ برداشت نہیں کرو گے پڑھ دیا ہاں جی دسو جڑے بزرگ بیٹھے ہو جڑے ازادار بیٹھے ہو جڑے رنگ آپ کی آنکھوں پہ رحمت نازل ہو آپ کی جی میں نوکر ہوں پڑھتا ہوں جملہ آخری اب روکنا نہ غازی کا واسطہ جملہ آخری ہے سجاد مدینے میں آئے ہیں سجاد روتے تھے سمر بھائی غازی کی قسم اس کا رشتہ کوئی نہیں حسین کے ساتھ جو بی بی کے دکھوں پہ ہائے نہ کر سکے عباس پتہ نہیں کس کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں سجاد روتے تھے ابن منذر قریب آیا اسے کہا مولا سنے آئے تھوڑی 4 سال دی سین بہت روئیے عباس کی قسم سجاد کا ماما کھل کے گردن میں آیا میرے مولا نے ماتم کر کے کہا ابن منذر کربلا سے لے کر شام تک جس حرام زادے کا دل کرتا میری بہن دیا زلفاں دے وچ ہاتھ پا کے ایک ہاتھ نال تماچا مار کے کہتا تھا ہن سڈ مار غازی نو اب تیرا چاچا اب تیرا ابا اجرکم اللہ بر محمد والی محمد بلندر صلوات